کا سول ہاسپٹل کے جو نیا او پی ڈی وارڈ ہے اس کی انوگریشن میں ہم لوگ آئے ہیں. اسٹرکچر کا انوگریشن کرتے ہوئے محسوس ہو رہا ہے, جنہوں نے بھی کنسیو کیا تھا ہمیں کریڈٹ دینا چاہیے کہ یہ ایک ضرورت تھی کوئٹہ کی, خاص کر کیونکہ جہاں پہ ڈیلی کوئی 17 سے 2000 لوگ بھی اگر او پی ڈی میں آئیں اور جگہ کی خاصیت ایسی بہتر نہ ہو تو ایک بڑا انفلکس کریٹ ہو جاتا ہے. ٹائملی اس کو کمپلیٹ کرانا ہمارا مین مقصد تھا کہ ڈیلے نہ ہو, اور اس کے جو پلانز میں ایکسٹینشنز ہیں اور اس کے پلانز میں مزید جو چیزوں کو بڑھانا ہے انشاءاللہ اس کو بھی ایکسپیڈائٹ بھی ٹائم کیا جائے گا. مین مقصد ہے کوئٹہ سب سے بڑا شہر ہے بلوچستان کا, اور یہاں پہ لوگ تقریباً آپ سمجھ سکتے ہیں کہ بلوچستان کی 25 سے 30% آبادی اسی شہر میں رہتی ہے, اور اتنا بڑا انفلکس, بہت سارے لوگ دوسرے اضلاع سے بھی ادھر آتے ہیں, تو ایک ٹرانزٹ ایریا بھی ہے. تو یہاں پہ صحت کی سہولیات کے حوالے سے پچھلے تقریباً 4.5-5 ماہ میں اس گورنمنٹ نے اپنی ہر لحاظ سے ہر چیزوں میں بہت کوشش کی ہے. ہمارے ساتھ ہمارے منسٹر صاحب بھی موجود ہیں, اور ہم نے صرف فوکس اسٹرکچر کو نہیں رکھا ہے کہ ہم نے ہر جگہ کانکریٹ اور ٹھیکیداری کے کام کو آگے بڑھانا ہے. تو گورنمنٹ آف بلوچستان نے یہ ساری چیزوں کی مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے ایک اسٹریٹجی اپنی یہ بنائی کہ ہم نے ہر فیکٹر میں ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کو فوکس کرنا ہے. ریکارڈ ٹائم میں یہ پہلی دفعہ ہوا ہے کہ بلوچستان گورنمنٹ نے سب سے زیادہ میڈیسنز میں جو ہیں وہ آتھرائزیشن اور ڈپارٹمنٹس کو پیسے دیے تاکہ وہ ایکسپیڈائٹ کریں. جی, کینسر ہاسپٹل کا خان صاحب نے بھی جی ہمیں کہا ہے, یہ انیشیٹو گورنمنٹ آف بلوچستان کا اپنا ایک ہے کہ ہم اس کا انفراسٹرکچر, اس کا اور کارڈیک کا, یہ باقاعدہ ہمارے پی ایچ ڈی پی کے دو اسکیمز ہیں جن کو انشاءاللہ ہم بنائیں گے. کینسر ہاسپٹل کیونکہ بڑا اسپیشلائز ہے, اور اس میں پرائم منسٹر صاحب کا ایک بہت بڑا انٹرسٹ یہ تھا کہ وہ ہر صورت ہر طریقہ کار سے گورنمنٹ آف بلوچستان کو اس میں ٹیکنیکل اپنے لحاظ سے جو بھی ہو پوری مدد ہوگی. یہ ہمارا ایک پی ایچ ڈی پی کا اسکیم ہے, انشاءاللہ کارڈیک کا بھی ہے اور کینسر کا بھی ہے, اور اسی طرح کچھ اور چیزوں کا بھی ہے جس کو ہم خود انشاءاللہ انیشیٹ کریں گے, فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ کریں گے, کینسر ہاسپٹل کے حوالے سے بھی کریں گے.